بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں میں اپنے ٹیلینور کی یوزر دوستوں کے لیے بہت ہی کمال کی ایک فری آفر لے کے آیا ہوں۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو بالکل فری میں ایک کوڈ ڈائل کر کے فری 300 ایس ایم ایس لے کے دکھاؤں گا زیرو بیلنس کے ساتھ۔ بالکل آپ نے اس کوڈ کو ڈائل کرنا ہے اور آپ کو 300 ایس ایم ایس مل جائیں گے، اور جب یہ 300 ایس ایم ایس ختم ہو جاتے ہیں آپ نے پھر سے یہی کوڈ ڈائل کرنا ہے اور آپ کو پھر سے 300 ایس ایم ایس مل جائیں گے۔ اس طرح سے اگر آپ بار بار اس کوڈ کو ڈائل کرتے ہیں تو آپ کو 300 ایس ایم ایس بار بار ملتے جائیں گے۔ تو ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ بھائیوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس ویڈیو کے نیچے جو ریڈ کلر میں سبسکرائب کا بٹن ہے اس پہ کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں چھوٹا سا گھنٹی کا نشان ہے اس کو انیبل کر لیں تاکہ آپ کو آگے بھی اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہیں۔ تو ٹھیک ہے فرینڈز، ویڈیو کو شروع کر لیتے ہیں۔ یہاں پر میں میسج باکس میں چلا جاتا ہوں اور یہاں پر میں آپ کو کوئی میسج کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں، میں یہاں پر لکھ لیتا ہوں ہائے، اور یہ دو سیم سے میں میسج کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ میرے پاس دونوں ٹیلینور کے نمبر ہیں اس ٹائم، اور میں یہاں سے پورے پروف کے ساتھ انشاءاللہ آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ دیکھیں، بالکل فری میں میرے پاس ایس ایم ایس کوئی بھی نہیں جس سے ایس ایم ایس جا ہی نہیں رہا، ٹھیک ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں، امید ہے کہ اب آپ کی تصدیق ہو چکی ہوگی، آپ کو یقین آ چکا ہوگا۔ تو اب میں چلے جاتا ہوں اپنے موبائل کے ڈائلر پیڈ میں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کون سا کوڈ ہے۔ *346*3*1*1#، ٹھیک ہے۔ دو سم پہ میں اس کو سلیکٹ کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے فرینڈز۔ مدد صرف آپ کی درخواست موصول ہو چکی ہے، آپ کو جلد تصدیقی ایس ایم ایس بھیج دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اگلی بار آفر، خیر اس کو چھوڑیں، ٹھیک ہے۔ اب میں دوبارہ سے وہیں پہ میسج باکس میں چلا جاتا ہوں اور یہاں پر میں دوبارہ سے ٹائپ کر لیتا ہوں ہائے، اور دو سم سے سلیکٹ کر کے سینڈ کرتا ہوں۔ اور فرینڈ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب ہمارا ایس ایم ایس سینڈ ہو چکا ہے۔ اور آپ نے یہ نہیں کرنا کہ ہمارے جو میسج ہیں کوڈ سے یا کہیں پہ شو نہیں ہو رہے، یار آپ نے آنکھیں بند کر کے اس چیز پہ ٹرسٹ کر لینا ہے، آپ کو فری میں ایس ایم ایس مل چکے ہیں۔ یہ دیکھیں، امید ہے کہ اب آپ کا مائنڈ کلیئر ہو چکا ہوگا۔ دوستو جب یہ 300 ایس ایم ایس ختم ہو جاتے ہیں آپ نے دوبارہ سے یہی کوڈ ڈائل کرنا ہے اور آپ کو 300 ایس ایم ایس دوبارہ سے مل جائیں گے۔ دوستو ویڈیو کو میں نے پروف کے ساتھ آپ کے سامنے شیئر کیا ہے، بعد میں یہ آفر بند ہو جائے پھر آپ کمنٹ کریں یار اس میں میرا قصور نہیں، آج کی ڈیٹ میں یہ آفر چل رہی ہے، ٹھیک ہے، بالکل فری میں، ٹھیک ہے۔ تو دوستو اس ویڈیو کو دیکھ کے آپ بھی فائدہ اٹھا لیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر دوستو آپ کو ویڈیو پسند آئے تو یار ویڈیو کو لائک کر دینا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دینا اور کوئی اچھا سا کمنٹ کر دینا۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔